الرحمن الرحيم كيفيت كلام سے متعلق سنتیں. نمبر ایک, صاف صاف کلام کرے کہ ایک لفظ دوسرے لفظ سے واضح ہو جائے, یعنی ظاہر ہو جائے. بحوالہ جمع الوسائل فی شرح الشمائل, باب کیف کان کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نمبر دو, ایسا کلام جس کے الفاظ یا معنی واضح نہ ہو, ایسا کلام جس کے الفاظ یا معنی واضح نہ ہو, ظاہر نہ ہو, اسے تین مرتبے کہے. بحوالہ جمع الوسائل الی آخرہ. نمبر تین, دینی و دنیوی ضرورت کے بغیر کلام نہ کرے. جمع الوسائل الی آخرہ. نمبر چار, کلام اس انداز میں کرے کہ الفاظ تھوڑے ہوں اور اس کے بہت سے معانی ہوں. بحوالہ جمع الوسائل الی آخرہ. نمبر پانچ, کلام اتنا مختصر نہ کرے کہ معنی کے سمجھنے میں خلل واقع ہو. جمع الوسائل الی آخرہ. نمبر چھ, کلام میں کسی چیز کی تحقیر نہ کرے. جمع الوسائل الی آخرہ. نمبر سات, سختی کے ساتھ کلام نہ کرے. جمع الوسائل الی آخرہ. نمبر آٹھ, بھلی بات کرے جو خیر کی بات ہے وہ بات کرے. جمع الوسائل الی آخرہ. فقط والسلام.